अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम वक़ास अहमद है और आज मैं एक अहम मौजू पर बात करने के लिए आया हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि इकोनॉमिक्स और इस्लामिक इकोनॉमिक्स और इसका जो कंपैरिजन है दुनिया के तमाम निज़ामों के साथ, इकोनॉमिक सिस्टम के साथ, चाहे वो मार्क्सिज्म हो, चाहे वो कैपिटलिज्म के अंदर जो मुख्तलिफ शेड्स हैं उसके, लिबरलिज्म, न्यू लिबरलिज्म, क्लासिकल, न्यू क्लासिकल, केन्सियन इकोनॉमिक सिस्टम, इस पर मैं गुफ्तगू करता भी रहा हूँ मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे। लेकिन आज मैं एक ख़ास अहम मसले की तरफ आप लोगों की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ, जिसमें हमारी आखरत का और दुनिया और आखरत में फलाह का जो है इसका दारो मदार है। और वो ये है कि गांधी, मोहतरम गांधी साहब के मुख्तलिफ वीलॉग्स और इंटरव्यूज़ देखने का मौका मिलता है। शायद इस वजह से कि मैं यूट्यूब पर इकोनॉमिक्स की चीज़ें सर्च करता हूँ तो वो भी मेरे सर्च में आ जाता है। तो इत्तेफाक हुआ देखने का, तो जिसमें एक उन्होंने कोई 1.5 घंटे की एक इंटरव्यू दिया है, जिसके अंदर जो दूसरा हिस्सा है, ख़ास तौर पर उस पर मैं बात करना चाहूँगा, जो उनके मनहज को भी वाज़ेह करता है। और वो जो उसूल फ़िक़ह में और फ़िक़ह के मसाइल में जो अपने तरफ से नए उसूल बना लेते हैं, जो कि 1400 साल की जो हिस्ट्री है हमारी, और जो एक रिवायत है और वर्सा है, उसमें वो खाम खा की रखना अंदाजी करते हैं और अक्सर और बेशतर बिला दलील करते हैं। और क्योंकि ठीक है, बात चीज़ों में आप बात कर सकते हैं, बहस कर सकते हैं, जिसकी दलील के मुकाबले में दलील दे सकते हैं। कुछ इंटरप्रिटेशन के मामलात हो सकते हैं, कुछ समझ के मामलात हो सकते हैं, कि जो बहरहाल इंसान से, मैं बात कर रहा हूँ उलमा कराम की, अ, हो सकते हैं उन पे आप दलील से बात की जा सकती है। लेकिन देखा ये गया है, और ख़ास तौर पे जो आज मैं जिस मौजू पर बात करने आया हूँ, वो एक दलील बन जाएगी, वो एक मिसाल बन जाएगी कि गांधी साहब जो हैं वो जसारत करते हैं, एक रिस्क लेते हैं, और आई डोंट नो कि वो रिस्क जो है वो जानबूझ के लेते हैं, यानी ये जो गलती करते हैं और ये जो एक खतरा मोल लेना, इंसान के अमाल के हवाले से और आखिरत के हवाले से, वो उसकी जो वो जसारत करते हैं। अ, खास तौर पे इस मामले में जो आप देखेंगे कि दलील जो थी वो उनकी बहुत कमज़ोर नज़र आएगी इंशाल्लाह। इस पे बात करते हैं। और वो ये है कि जो उनके इंटरव्यू का जो पहला हिस्सा था सूद के बारे में, वो ये था कि भाई कर्ज जो है, कर्ज पे सूद नहीं है, जो कि उस हिस्से से बिलमू मुझे इत्तेफाक है। उस पर फिर कभी हम बात कर लेंगे। लेकिन जो दूसरा हिस्सा है, उसमें उन्होंने खास तौर पे इस मामले पे बात की कि सूद लेना और खाना हराम है, सूद देना कोई मसला नहीं, जो हमारे इस प्रोग्राम का मौजू भी है। और उनका ये कहना कि कुरान ने ना इसका तस्करा किया और ना इसकी मजम्मत की। तो तो मैं ये बेसिकली अफकार गांधी साहब की हकीकत बयान करना चाहता हूँ, और इस एग्जाम्पल से और इस मिसाल से आपको उनके दूसरे आरा के बारे में भी पता चल जाएगा कि कितनी एहतियात की ज़रूरत है। और जो उलमा कराम फरमाते हैं कि सुन्नत की अहमियत को कम करना माज़ल्ला, वो उनकी तकारीर से, उनके दुरूस से नज़र आता है, जिसको वो एक इल्मी हकीकत और इल्मी दलील के नाम पर कहते हैं। लेकिन दर हकीकत वो एक बहुत बड़ी ख़तरनाक लेवल की जो है ना, वो एक रिस्क और जसारत कर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि, और ठीक है, गांधी साहब को अल्लाह ताला ने रब अकल और दिमाग तो दिया है, तो उनकी बातें तो वो सही होती हैं, जिस पे वो अपनी जो इमारत खड़ी करते हैं, दलाइल की जो स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं, उसमें कुछ चीज़ें हकीकत तो होती हैं जिसकी वजह से इंसान उनसे मुतासर हो जाता है। तो वो ये बात बजा तौर पे कहते हैं कि कुरान ने हमेशा जहां भी मजम्मत की है सूद की, और सूद के हवाले से वो मजम्मत की है सूद खाने वाले की। और वो फिर अपने उस हिस्से में, और मैंने भी, जब आप तर्जुमा चेक करेंगे, तो सूद खाने वाले पर ज़्यादातर क्या, कुरान की तमाम मकामात पे मजम्मत है। और आप अगर बिनूरिया टाउन या दारुल कराची के फतवे भी देखेंगे, तो जो आयतों के हवाले हैं और तर्जुमे हैं, उसमें सूद खाने वाले पर ही मजम्मत है। सूद खाने वाला ही अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग करने का मुर्तकिब है। और इसी तरह जो सूद खाता है वो, उसको शैतान ने छू के जैसे बावला कर दिया हो, वो वाली आयत है। वक्त की कमी की वजह से मैं आयतों के हवाले नहीं दे रहा हूँ। इंशाल्लाह इस वीडियो के नीचे जो है, और जो कमेंट सेक्शन में मैं इंशाल्लाह डाल दूंगा। तो अब ये वाकतन ये बात हकीकत है कि सूद
کھانے والے کے حوالے سے مذمت ہے، تمام جو وعیدیں ہیں، اور آخرت کا جو عذاب ہے، اور دنیا کا جو وعیدیں ہیں، وہ سود کھانے والے پہ ہی ہیں۔ اب اس پر غامدی صاحب نے، جو میں سمجھتا ہوں کہ جسارت کی، اور حقیقتاً جسارت کی ہے، کیونکہ اس تحقیق میں مجھ پہ یہ واضح بھی ہو گیا الحمدللہ، کہ وہ یہ ہے کہ اسلام کے اندر، اور جو ہماری عام فہم، جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے سود کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ سود لینا اور دینا دونوں ہی حرام ہے۔ لیکن انہوں نے ایک جسارت کی اور یہ ایک خطرہ مول لیا اپنے لیے، تو مولا ہی مولا، اور ساتھ میں چونکہ وہ درس دے رہے ہیں، تو پورے امت مسلمہ اور اردو سننے والوں کے لیے، اردو سمجھنے والوں کے لیے، اور ساتھ میں ترجمہ بھی اس کا ہو جائے گا کسی اور زبان میں، تو تمام ہی مسلمانوں کے لیے یہ کہ انہوں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی کہ سود دینا حرام نہیں ہے، سود دینا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور وہ تعویلیں اور جو دلائل دیے، وہ انشاءاللہ میں اس پریزنٹیشن میں مینشن کروں گا۔ اور جب ان کے سامنے حدیث پیش کی گئی، تو اس پہ بھی انہوں نے اس کا کوئی استدلال دیا۔ تو آگے بڑھتے ہیں۔ کیا قرآن میں واقعی سود دینے والوں کے بارے میں گفتگو نہیں ہوئی؟ کیا ساری وعیدیں سود کھانے اور سود لینے والوں کے لیے ہیں؟ تو یہ ایک فتویٰ بھی میں نے یہاں پر ایک لنک رکھا ہوا ہے، اور تو یعنی یہاں تک تو بات صحیح ہے کہ قرآن نے جو ہے وہ سود دینے والے کے بارے میں کوئی اسپیسیفک ایکسپلسٹ جو ہے وہ فتویٰ نہیں دیا، یعنی اللہ کا کوئی فتویٰ ایسا نہیں ہے کہ سود دینے والا بھی جو ہے وہ اللہ اور رسول کے ساتھ جنگ میں مبتلا ہے، یا جو ہے وہ اس شیطانی عمل میں مبتلا ہے۔ جو بھی مقامات قرآن کے ہم دیکھتے ہیں، اس میں جب ترجمہ کریں گے تو سود کھانے والا ہی اس میں آ رہا ہے۔ لیکن کیا قرآن نے یہ بھی کہا ہے کہ سود دینا کوئی مسئلہ نہیں؟ کیا اس طرح سے بھی کوئی آیت آئی ہے؟ تو وہ بھی نہیں ہے۔ تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قرآن اس پہ خاموش ہے؟ بالکل ہمیں کہنا پڑے گا قرآن اس معاملے میں، سود دینے کے معاملے میں خاموش ہے۔ باقی عقلی استدلال ہم دے سکتے ہیں کہ تالی دونوں ہاتھ سے ہی بچتی ہے۔ یہ کیسے پاسبل ہے کہ سود کھانے والا ہو اور سود دینے والا نہ ہو؟ تو ایک ہولسٹک ٹرم میں، ایک جامعیت کے ساتھ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ سود دینے والا بھی اس قبیح اور لعنتی عمل میں شامل ہے۔ قرآن کی روح سے میں بھی کہہ رہا ہوں، ابھی میں حدیث پہ نہیں آیا ہوں۔ تو لیکن غامدی صاحب جو ہیں وہ بضد ہیں کہ چونکہ قرآن نے سود کھانے والوں کی ہی مذمت کی ہے، انہی کے لیے وعیدیں ہیں، اور ان کے لیے بربادی اور آخرت کی بربادی ہے، تو سود دینے والوں کی بات نہ کی جائے۔ اور یہ معاذ اللہ معاذ اللہ تمام علماء کرام کی کم فہمی ہے کہ انہوں نے خام خواہ سود دینے والے کو بھی ایڈ کر لیا۔ جب ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ حدیث بھی موجود ہے اس کی، تو لیکن اس حدیث پہ آنے سے پہلے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کو بتا دوں کہ فقہ کے ماخذ جو ہوتے ہیں، جو سورسز ہیں، وہ ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن مجید، فرقان حمید نمبر ایک، نمبر دو سنت رسول، اور اس میں پھر حدیث بھی آ جاتی ہے۔ اور غامدی صاحب بہت ہی چالاکی کے ساتھ جو ہے وہ، معاذ اللہ، مجھے معذرت کے ساتھ، کہ وہ سنت اور حدیث میں یہ فرق کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ ایک علمی طور پہ فرق کہا جا سکتا ہے، لیکن جس طرح قرآن ہم تک پہنچا ہے صحابہ کرام کے ذریعے اور علماء کرام کے ذریعے، اور جب تک لکھا نہیں گیا تھا تو سینہ بسینہ ہی آ رہا تھا، پھر جب لکھ لیا گیا تو اس کو بھی کوئی پڑھنے والا، سمجھنے والا، پروف ریڈنگ کرنے والا، تصدیق کرنے والا ایک عالم ہی ہوتا ہے، ایک حافظ ہی ہوتا ہے۔ تو اسی طرح احادیث بھی ہم تک پہنچی ہیں، اور اس پہ بہت سارا کام، بہت دقیق کام ہوا ہے۔ غامدی صاحب اور ان جیسے لوگ یہ بھی شو کرتے ہیں کہ شاید وہ بہت سینسیٹیو ہیں، انہیں عوام کا بڑا خیال ہے، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو صحیح سمجھ رہے ہیں، چونکہ انہیں عوام کا خیال ہے، عوام کا درد کا خیال ہے، عوام کے حقوق کا خیال ہے۔ اور جو علماء ہیں وہ بڑے سخت دل ہیں، ان کے دل ذرا بند ہیں، وہ مجبوریوں کا اور مسائل کا خیال نہیں رکھتے۔ تو یہ بہت بڑی جو ہے ان کی بے وقوفی ہے کہ جس حد تک حساسیت اور جس حد تک گنجائش، سب سے پہلے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود رحمت للعالمین ہیں، انہوں نے امت کے لیے ہر وہ چیز حاصل کرنے کی کوشش کی جو امت کے لیے آسانی پیدا کرے۔ آم، تفصیل میں نہیں جاؤں گا میں، کیونکہ ویڈیو کا دورانیہ مختصر ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ امت کے لیے آسانی پیدا کی جائے، اور اسی طرح اسی آ، حکم کو یا اسی روایت کو اور اسی فیلنگ کو آگے لیتے ہوئے علماء کرام نے بھی پوری پوری کوشش کی۔ ہاں، بشرطے کہ معاذ اللہ علماء کرام آگے نہ بڑھ جائیں، کوئی ریڈ لائن کراس نہ کر جائیں،
کیونکہ بالآخر علماء کو بھی اللہ کو منہ دکھانا ہے، اور خاص طور پہ ان کی کسی غلط فتوے سے یا غلط احتیاط نہ کرنے سے کوئی غلط اصول نکل جائے، غلط حکم نکل جائے، شریعت کو وہ صحیح ڈیفائن نہ کر پائیں، اور معاذ اللہ قرآن و سنت کی کسی صریح آیت کے خلاف بات چلی جائے، تو کتنا خطرناک معاملہ ہے علماء کرام کے لیے۔ اور پھر ظاہر بات ہے ان پر پوری ذمہ داری آ جاتی ہے، جو ان کے سننے والے ہیں، ان پر فالو کرنے والے ہیں۔ میں بات کر رہا ہوں فقہ کے جو ہمارے امام ہیں اور ان کی جو علماء کرام ہیں۔ تو یہ بھی زیادہ شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے شاگردین غامدی کو یا خود غامدی صاحب کو، کہ وہ بہت زیادہ سمجھ رہے ہیں اور انہیں بڑا خیال ہے سود دینے والوں کے حوالے سے، کہ سود دینے والوں تو مجبور ہوتا ہے، اس کے تو بڑے مسائل ہوتے ہیں، اس کی بیٹی کی شادی ہے۔ اچھا، اگزامپلس بھی وہ ہوتی ہیں جو ایکسٹریم لیول کی ہوتی ہیں، کہ بیٹی کی شادی، باپ کا جنازہ، اس پہ وہ قرض لے رہا ہے، مجبور ہے۔ تو تو کیا یہ تمام اصول، یہ تمام جو غم ہیں، یا تمام جو مسائل ہیں، کیا یہ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک، ان کو کیا نہیں پتا تھے؟ کیا یہ سب معاذ اللہ ان کے دل سخت تھے؟ تو یہ بالکل ایک افطرا ہے، اور ایک بالکل ایک بیکار کی بات ہے کہ آپ یہ شو کریں کہ ہمیں بہت خیال ہے، اور یہی وہ ہے ان کے متاثر ہونے کا یا لوگوں کے ان کے ساتھ جڑ جانے کا وجہ بنتی ہے، جو کہ بہت سمجھتا ہوں بہت بڑی غلطی ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ تعبیر کی غلطی یا سمجھنے کی غلطی گاندھی صاحب سے کہاں ہوئی، اور الحمدللہ چونکہ گزشتہ 5 6 سال سے اکنامک سسٹم اور بینکنگ سسٹم اور یہ کام کیسے کرتا ہے، اس پہ میری اپنی ذاتی طور پہ بھی الحمدللہ کوششیں کاوشیں ہیں۔ تو وہ انٹرویو سن کر میں ان نتائج پہ پہنچا ہوں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تو قرآن میں دیے گئے اللہ کے احکامات کے پھیلاؤ یعنی ایکسٹینشن یا اس کا صحیح اطلاق اپلیکیشن بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی، اور اس کی بھی کئی مثالیں ہیں۔ آپ فقہ کی کتابیں پڑھیں، آپ دیکھیے گا کہ بعض احکامات کو رسول اللہ نے ایکسپلین کیا ہے، پھیلا دیا ہے، اور اسی طرح کوئی ایسی بات ہے، کوئی ایسا حکم ہے جو بہت ہی بڑا اس کا کینوس ہو گیا ہے اور صحابہ کرام پریشان ہو گئے، تو رسول اللہ نے اس کو متعین بھی کیا ہے، یعنی اس کو اپلائی کر کے دکھایا کہ یہ جو حکم جو ہے وہ اس طرح اپلائی ہوتا ہے۔ تو یہ جسارت کرنا اور آڈیشسلی ایک ٹائٹ روپ پہ چلنے کی کوشش کرنا، میں غامدی صاحب کے والے سے بات کر رہا ہوں، کہ وہ دکھاتے تو یہ ہیں کہ انہیں سب کچھ پتا ہے، اور علم علم کے وہ ایک بہت بڑے اونچے مقام پہ فائز ہیں، اور بڑے اطمینان سے وہ اتنی خطرناک، حساس، خوفناک باتیں کر رہے ہیں جس کا جو اثر ہے وہ پوری امت پہ اور لوگوں میں پڑ سکتا ہے۔ اور یہ جانے بغیر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک حدیث بیان کر رہے ہیں جو میں پیش کرنے والا ہوں، تو اس کو خام خواہ اپنے تئیں بند کرنے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کو کس نے حق دیا ہے؟ رسول اللہ تو کسی چیز کو ایکسٹینڈ اور کوالیفائی کر سکتے ہیں، لیکن آپ کس بات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات کو کوالیفائی کر رہے ہیں جبکہ آپ کے پاس اس کی دلیل بھی نہیں ہے؟ تو حدیث کی اہمیت اور علماء کرام کی حساسیت پہلے سے رہی ہے، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ اخبار احاد ہیں، اگر ایک حدیث ہے جو کہ تھوڑی ضعیف ہے، یا اس میں کوئی روایت میں کوئی مسئلہ ہے، تو اس پر حلال حرام کا فیصلہ کرنا خود علماء کرام کے درمیان بحث طلب رہا ہے، اور اس پر بحثیں ہوئی ہیں، اور علماء کرام کا ایک بڑا طبقہ، بڑا جو ایک فکر ہے، وہ کہتی ہے کہ نہیں، ہم حلال حرام کا جو فیصلہ ہے وہ ان احادیث یعنی ایسی حدیث پہ نہیں کریں گے کہ جو ضعیف ہو۔ تو یہ علماء کرام کی بحثیں ہیں، اس کو ڈیٹیل میں بعد میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو پوائنٹ خالی یہاں پہ یہ ہے کہ علماء کرام بہت حساس رہتے ہیں اس معاملے میں، کہ امت کے لیے ایک چیز کو حرام کرنا ہے جس کا حکم قرآن میں صریحاً نہیں آ رہا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بھی وہ جو ہے وہ صریحاً نہیں آ رہا، تو علماء کرام بھی اس میں احتیاط کرتے ہیں، اور جو بھی امت کے لیے جو گنجائش ہے یا شریعت میں جو گنجائش ہے وہ اس کو خام خواہ بند کرنے کی کوشش نہیں کرتے علماء کرام۔ مگر اب اس پوائنٹ آف ویو سے کہ جو ہمارا موضوع ہے کہ سود دینے والے کے حوالے سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی صحیح حدیث ہے جو مختلف کتابوں میں بھی آئی ہے، سیاہ ستہ کی، اور پلس اس کے جو ترک ہیں یا اس کی روایت کے جو چینز ہیں وہ بھی ایک سے زیادہ ہیں۔ تو اب حدیث میں سناتا ہوں آپ کو، اللہم صلی علی محمد وعلی علیہ وصحبہ وسلم۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے سود کھانے والے پر، سود کھلانے والے پر، سودی معاملہ لکھنے والے پر، اور سودی معاملے میں گواہ بننے والے پر، اور ارشاد فرمایا یہ سب سود کے گناہ میں برابر ہیں۔ اب یہاں غامدی صاحب کا استدلال تو یہ ہوتا ہے کہ قرآن میں چونکہ نہیں آیا، تو اس حدیث کو ہم نے قرآن کے روح سے سمجھنا ہے، تو بس اس میں جو سود جو
کھلانے والا ہے اس کو اب غامدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جو میں سمجھا رہا ہوں وہ سمجھو. اچھا، عمومی طور پہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ حدیث پڑھنے کے بعد؟ جو سود کھلانے والا ہے، یعنی سود جو دے رہا ہے، اس دینے میں آپ کو کوئی کٹ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، انلیس انٹل آپ کے پاس بہت بڑی کوئی دلیل نہ ہو. یعنی قرآن میں اگر یہ آ جاتا کہ سود دینے والے پر کوئی الزام نہیں، اس پر کوئی مواخذہ نہیں، وہ تو مجبور ہوتا ہے، کوئی بھی ایسی بات قرآن میں اگر ہوتی تو بات بالکل صحیح تھی کہ اس حدیث کو ہم پھر قرآن کے مطابق ہی اس کی تشریح کرتے. لیکن قرآن تو سود کھانے والوں پر تو کلیئر ہے، لیکن سود کھلانے والوں پر قرآن خاموش ہے. تو حدیث میں، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ قرآن کو مزید وضاحت کر دیں. قرآن میں متعدد ایسی آیتیں ہیں جو رسول اللہ کی اس حیثیت کو متعین کرتی ہیں کہ جو رسول اللہ دے دیں وہ لے لو، اور جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ. یہ بھی ایک قرآن کی آیت ہے، ریفرنس انشاءاللہ آپ کو میں اس پروگرام کے ویڈیوز کے جو کمنٹ سیکشن میں دے دوں گا. تو آپ کون ہوتے ہیں یہ کہنے والے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا سود کھلانے والے میں صرف اس کی بات کر رہے ہیں اور اس کی بات نہیں کر رہے، جبکہ قرآن میں اس معاملے میں خاموشی ہے؟ تو یہ جسارت ہے، ہمت ہے، اور خام خواہ کی ہوشیاری ہے، اور خطرہ مول لینے والی بات ہے آخرت کے لیے، اور وہ بھی سود جیسے معاملے میں جو بعض احادیث کے مطابق 7 بڑے گناہوں میں شامل ہے. تو یہ میں نے اس کی کچھ فقہی اہمیت بھی بیان کی ہے کہ کہ حدیث حدیث کی اور حدیث کے جو روایتیں ہوتی ہیں، اور وہ اگر متعدد کتابوں میں بھی آئی ہے، اس کا مطلب ہے کہ امام مسلم نے بھی اس کو کوٹ کیا اور امام ترمذی نے بھی کیا، مسند احمد میں بھی ہے، تو یہ حدیث کو بہت ہی مضبوط کر دیتا ہے. تو یہ کہنا تو یعنی یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ حدیث تو نہایت ہی صحیح ہے اور مضبوط ہے. اب اس حدیث میں سود یعنی کہ ربا سے وابستہ چاروں فریقوں پر لعنت کی گئی ہے. تو سود کھانے والا آکل الربا، سود کھلانے والا موکل الربا، سودی معاملہ لکھنے والا کاتب الربا، اور سودی معاملے میں گواہ بننے والا شاہد الربا. تو یہ حدیث جیسے کہہ دیا گیا، ابھی میں آگے شاید بیان بھی کروں گا کہ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ صحیح مسلم، سنن نبی داؤد، سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ، مسند احمد، ان 5 کتابوں میں جو ہے وہ یہ حدیث آئی ہے، ان کے ریفرنس بھی دیے گئے ہیں. اور اس میں سے آپ جانتے ہیں کہ یہ 4 کتابیں جو ہیں، صحیح مسلم، ابی داؤد، جامع ترمذی یا سنن ترمذی، ابن ماجہ، یہ چاروں کتابیں سیاہ ستہ میں شامل ہیں. مسند احمد جو ہے امام ابن حنبل کی کتاب ہے، ان کی حدیث کی کتاب ہے. تو وہ خود ایک فقہ کے 4 جو ہمارے مکاتب فکر ہیں فقہ کے، اور یا 4 ہمارے امام بڑے ہیں، اس میں امام ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ شامل ہیں. تو کتنی مضبوط حدیث ہے اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. اور جس طرح میں نے کہا کہ مختلف ایک صحابی سے نہیں ہے، رضوان اللہ علیہم اجمعین، بلکہ 4 صحابیوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ حدیث کی مضبوطی میں، حدیث کے صحیح ہونے پر مزید جو ہے وہ دلیل دیتے ہیں، اور اس والے سے یہ حدیث شک سے مبرہ ہے الحمدللہ ثم الحمد. اور وہ یہ ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے علاوہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان 4 صحابیوں سے یہ حدیث مروی ہے، یہ روایت کی گئی ہے. اب میں ذرا سا کچھ لاجیکل ایشوز بیان کرتا ہوں، جو میں نے کچھ بیان کر بھی دیا ہے، لیکن اس کو ذرا سا میں انگلش میں بھی بیان کر دیتا ہوں، اور ذرا سا تیزی سے، وقت ہمارے پاس کم ہے. وہ یہ ہے کہ بولڈ اینڈ audacious attempt to restrict رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم saying without any Quranic reference like Allah has absolved generated who gives riba. یعنی اگر کوئی ایسا دلیل آئی بھی ہو قرآن میں کہ ہم نے معاف کیا یا ہم نے جو ہے کوئی معاوضہ نہیں ہے دینے والوں پر، تو الگ بات تھی، لیکن وہ نہیں ہے، پھر بھی گاندھی صاحب بزد ہیں امت کی خام خواہ کی رہنمائی کرنے میں، وہ رہنمائی جو بربادی کا سبب بن جائے. پھر غامدی صاحب founded his argument that Quranic verses about riba didn't discuss people who give riba. تو یہ بیان میں نے کر دیا ہے، جو کہ مکمل، یعنی کہ یہ آدھی بات ہے. کیا قرآن نے منع بھی کر دیا کہ مواخذہ نہ کرنا دینے والوں پر، صرف کھانے والوں پہ کرنا؟ قرآن نے تو نہیں کہا. He constantly gave examples
on wine factory and people who produces it, market it and resembled it with banks. तो अब ये मौका है कि मैं बयान कर दूं कि गांधी साहब ने कहा क्या। गांधी साहब ने इस पूरी हदीस को बैंकिंग सिस्टम पे ले गए और कहा कि जिस तरह बैंक की मार्केटिंग लोग करते हैं, और उन्होंने बार बार जो महाजनी सूद है, जहां दौर जाहिलियत में या बाद में भी जब बैंक्स नहीं थे, तो ये एक जिसके पास पैसा होता था वो सूद का कारोबार करता था, तो वो अपने एजेंट्स रखता था, वो ऐसे लोग ढूंढता था कि जो सूद लें। तो और जो मजबूर लोग मार्केट में मिलते थे उनको बॉस के पास ले आते थे। तो यहाँ पे वो जो बैंकिंग सिस्टम है उसमें जो मार्केट कर रहा है, लोग ढूंढ रहा है, फिर लोगों से सूद लेने जा रहा है, अकसात लेने जा रहा है, उसको उन्होंने सूद खिलाने वालों पर या सूद देने वालों पर अप्लाई किया, और जो असल कस्टमर है उसको निकाल दिया अपने तई गांधी साहब ने। और बार बार जब एग्जाम्पल जब दी जा रही है उनको, उनके पूछने वाला उनसे पूछ रहा था कि ताली दोनों हाथ से बजती है, वो भी तो आखिर कंट्रीब्यूट कर रहा है सिस्टम में, तो लेकिन बार बार कह रहे हैं कि नहीं, बेसिकली अल्लाह ताला ने, अल्लाह के रसूल ने उसको तो छोड़ दिया है, और ये इन लोगों के बारे में बात हो रही है जो। और फिर एग्जाम्पल देते हैं वाइन फैक्ट्री की। अब वाइन फैक्ट्री के अंदर बेसिकली क्या आप शराबी को भी माफ कर रहे हैं? जहां तो गांधी साहब ने कोई बात नहीं की कि शराबी भी माफ है। यानी इस एग्जाम्पल में उन्होंने ये तो कहा कि शराब बनाने वाला, शराब की मार्केटिंग करने वाला, और शराब को जो है उसको उसके इश्तहार बनाने वाला, या उसके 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 हिसाब किताब करने वाला, अकाउंटिंग करने वाला, फाइनेंस करने वाला, वो सब जो है वो एग्जाम्पल में कह रहे हैं बेसिकली, वो बैंकिंग यानी इस हदीस की एग्जाम्पल में। और कह रहे हैं कि देखो वो यही लोग होते हैं ना खराब, जो हालांकि शराबी जो शराब तलब कर रहा है वो भी गुनाहगार है, उसको तो 80 कोड़े हैं शरीयत के अंदर। तो बिल्कुल इलॉजिकल बात नजर आई। फिर जगह वो कहते हैं कि जो मिलावट का जो मिलावट कर रहा है उसको पकड़ेंगे ना, तो जो मिलावट का माल ले रहा है तो वो तो क्या उसको भी आप पकड़ लेंगे? उसको भी बार बार कह रहे हैं कि इसको पकड़ लेंगे, आप कैसी आप बेकार बातें कर रहे हैं। यानी जो इंटरव्यू लेने वाला है कि आप ये कैसी बातें कर रहे हैं कि जो मिलावट का सामान ले रहा है उसको क्यों पकड़ेंगे आप? ये भी कितनी लॉजिकल बात है, मुझे यानी यकीन नहीं आ रहा कि गांधी साहब जो है वो, जाहिर बात है वो एक साहब हैं, वो उन पर जो अगर वो थोड़ा सा अपना इल्मी और थोड़ा सा एग्रेसिव अंदाज में बात करेंगे, वो वैसे कोई सवाल नहीं पूछ पाएगा, जवाब यानी कोई गलती नजर आ रही है वो जवाब नहीं दे पाएगा, कुछ पूछ नहीं पाएगा। तो हालांकि सिंपल सी बात है कि मिलावट लेने लेने वाला, उसे पता ही नहीं होता कि मैं मिलावट वाला माल ले रहा हूँ, वो तो समझता है कि मैं असली माल ले रहा हूँ। तो वो तो बिल्कुल, यानी कि सूद को आपने एक सूदी कारोबार में लेने देने वाले का आपने मिसाल दी, शराबी शराब वाले एक वाइन फैक्ट्री से, वो भी कारगर साबित नहीं हो रही, क्योंकि उसमें शराबी जो है वो तो 80 कोड़े कम मुर्तकब है। या तो आप ये भी बोलते हैं कि वो भी सजा नहीं है, खैर वो मौजू नहीं है हमारा, लेकिन मिसाल बिल्कुल बेकार थी। और फिर आपने अगली मिसाल दे दी मिलावट वाले से। तो मिलावट वाले में तो जो लेने जा रहा है, जो मिलावट वाला माल लेने जा रहा है, उसको मिलावट का ही नहीं पता, उसको पता ही नहीं, वो तो वो समझ रहा है मैं बिल्कुल ठीक चीज ले रहा हूँ, तो वो भी अप्लाई नहीं हो रहा, क्योंकि सूद देने वाले को पता होता है कि मैं सूद दे रहा हूँ। तो बिल्कुल यानी इलॉजिकल एग्जाम्पल्स हैं। और बस किसी तरह वो बस ये मैं कह दूं और ये लोग मान जाएं कि सूद देने वाला जो है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक उस पर लानत नहीं है, और वो सूद देने वाला वो नहीं है जो कस्टमर है, जो एंड यूजर है, बीच के लोग हैं खाली। मैं फिर कहूँगा ये बहुत बड़ी जसारत है, और जो है ना ढिठाई वाली बोल्डनेस है कि आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की इंटरप्रिटेशन जो है उसमें खाम खा अपनी जो है वो होशियारी और अकल लगाने की कोशिश करें। ये बहुत मकाम हसास है, बहुत खतरनाक मकाम है ये। ही इवन गेव एग्जाम्पल्स ऑफ सेलिंग नॉन, ये वही बात है कि फेक प्रोडक्ट्स बेचने वाला वो तो ठीक है, पकड़ा जाएगा, लेकिन जो खरीद रहा है वो इसलिए नहीं पकड़ा जाएगा। हम उसे इसलिए नहीं पकड़ते क्योंकि उसे पता ही नहीं है। हाँ, मतलब पता भी हो तो भी मतलब उसका कोई कसूर नहीं है, वो सस्ती चीज ले रहा है, फिर वो सस्ता कर लेगा, कम कीमत कम कर लेगा। लेकिन नॉर्मली जो जाली प्रोडक्ट लेते हैं उन्हें पता ही नहीं होता कि हम जाली प्रोडक्ट ले रहे हैं, तो उनको हम क्यों शामिल करें? तो इसको हम सूद देने वाले से क्यों कंपेयर करें? बिल्कुल ये इलॉजिकल जो है एग्जाम्पल थी ये। Though the whole narration is pointing towards banking industry, he audaciously and brazenly, in the sensitive matter of Hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, absolved interest riba payers by not trying to look little into the matters which we will be discuss, yeah, which we will discuss in next slide. यानी कि चलें, गांधी साहब की ये बात तो बनती है कि इन्होंने
पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री को सूद खिलाने वालों में शामिल किया, जिससे मजम्मत हुई बैंकिंग इंडस्ट्री की। और इस हवाले से तो कहना पड़ेगा कि गांधी साहब ने ये क्लैरिटी के साथ कहा कि बैंकिंग इंडस्ट्री जो सूद पे काम करते हैं, तो उसमें सूद खाने वाला, उसके अंदर जो सूद लिखने वाला, सूद का जो गवाह है, वो जो है वो लानत के मुर्तकब होंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक। और इसके अलावा जो एजेंट्स होते हैं जो सूद लेने जाते हैं और फिर अपने मालिक को देते हैं, उसको उन्होंने बेसिकली कहा कि ये सूद खिलाने वाले हैं, वो भी लानत के जो हैं वो हकदार हैं। इस पे तो उनका मौक़िफ़ सही है। लेकिन बात वही है कि माशाल्लाह अल्लाह ताला ने गांधी साहब को जहन दिया है, इल्म दिया है, और इस्तदलाल की सलाहियत भी दी है, तभी वो थोड़े माशरे में कारगर भी साबित हो जाते हैं। लेकिन गलतियां आपको मैंने बता दी उनकी एग्जाम्पल्स देने में। और वह वीडियो इंशाल्लाह मैं आपको उसमें कमेंट सेक्शन में वीडियोस भी डाल दूंगा। तो आपको देखिएगा, उन्होंने ये शराब बनाने वाले की और मिलावट वाले काम की एग्जाम्पल दी, जो कि बिल्कुल इररेलेवेंट है सूदी निज़ाम के हवाले से, सूद के हवाले से, कि सूद देने वाले के हवाले से। तो अब मैं ये कह रहा हूँ कि इतना उनके पास इल्म है और वो पढ़ते हैं और जिंदगी उन्होंने वक्फ कर दी है इस काम में, तो अगर वो थोड़ा और गौर करते बैंकिंग इंडस्ट्री पे और बैंकिंग सिस्टम पे और इंटरेस्ट रेट की सेटिंग पे और पॉलिसी रेट्स पे, तो उन्हें वो बातें पता चलती जो इंशाल्लाह मैं आपको इन्फॉर्म करता हूँ। और वो ये है कि क्रेडिट सप्लाई एंड डिमांड क्या होता है। ये अपनी जगह एक बहस है, मैं इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि इसमें इख्तलाफ हो सकता है। और वो ये हो सकता है कि भाई क्या डिमांड पहले आई या सप्लाई बाद में आई, या सप्लाई पहले थी डिमांड बाद में आई, यानी अंडा मुर्गी वाली बात चले। लेकिन इस पे हम नहीं जाते डिटेल में, क्योंकि सूद देने वाले लोग मौजूद होते हैं तो सूद का कारोबार शुरू होता है ना। तो लेकिन चलें, इस पे ये दलील दी जा सकती है कि मजबूर कमजोर लोग हर दौर में होते हैं और आप उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्या गांधी साहब को नहीं पता कि कितने लोग दुनिया में ऐसे हैं जो खुद चाहते हैं कि हम लो इंटरेस्ट रेट पर सामान उठाएं। और मैं एग्जांपल देता हूँ मार्क जकरबर्ग की, इसका मैंने कहीं पढ़ा था कि उसने अपना, हालांकि अरबपति है, खरबपति है, और रुपए रुपए के हिसाब से तो खरबपति होगा, और वैसे मल्टी बिलियनर है वो डॉलर्स के टर्म में। उसने अपना जो नया घर लिया वो भी बैंक बैंक के इंटरेस्ट पे लिया, बैंक लोन पे लिया। तो उसको क्या जरूरत थी सूद पे कर्ज लेने की, क्योंकि लो इंटरेस्ट रेट था। अमेरिका में एक जमाने में, जापान की बात नहीं कर रहा हूँ जहां पे नेगेटिव इंटरेस्ट रेट भी रहा, अमेरिका में 0.1, 0.2, 0.5, 1, ये इंटरेस्ट रेट्स भी रहे हैं। अभी मुझे आजकल का नहीं पता कि इंटरेस्ट रेट्स क्या हैं, थोड़े बढ़ गए हैं। लेकिन यह है कि इंटरेस्ट रेट्स जो हैं वो बहुत बहुत लो रहे हैं, कि आप बस इसको आप इजी मनी भी कहते हैं, और फिर मार्केट में बूम लाने के लिए आप इंटरेस्ट रेट लो करते हैं। हर कारोबार जो है वो इंटरेस्ट पे काम कर रहा होता है। यानी जिसके पास अपना माल भी है वो भी सोचता है कि मैं अपना माल क्यों खर्च करूं, मैं इंटरेस्ट पे बिल्कुल ताज़ा मनी, ताज़ा कर्ज लेता हूं, और इतना कम छोटा सा सूद है वो दे दूंगा। और यहाँ पे हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस याद आती है कि सूद का एक दरहम जो है वो 36 दफा एडल्ट्री या ज़ना के बराबर है। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो विजनरी, जो प्रोफेटिक विजन था, जिसको गांधी साहब ने खाम खा जो है मादल्ला, अल्लाह ताला हम पे रहम करे, कि उसको उन्होंने महदूद करने की कोशिश की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक धर्म को भी जो कह रहे हैं कि वो एक धर्म का सूद भी खाने वाला जो है वो जो है 36 दफा जना करने के बराबर है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्वांटिटी नहीं देख रहे। मतलब क्वांटिटी के हाई क्वांटिटी हो, ह्यूज क्वांटिटी हो, तो वही गुनाह है, एक दरहम की बात भी कर रहे हैं। और ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि फ्यूचर में जो है वो लो इंटरेस्ट रेट्स होंगे बैंकिंग के, और जो है वो लो इंटरेस्ट रेट पे पूरी पूरी इकॉनमी जनरेट की जाएंगी। दुनिया जो आज 100 ट्रिलियन कर्ज पे है वो क्यों है? वो यही तो वजूहात हैं। सूदी यानी इंटरेस्ट रेट ने, लो इंटरेस्ट रेट ने जो सूदी जाल फैलाया दुनिया का। तो इस पे इंशाल्लाह हम बात करते रहेंगे, और मैं करता भी रहता हूँ। आप जुड़े रहिएगा मेरे और भी वीडियोस के साथ, इंशाल्लाह मैं इन मौजूदात पे भी बात करूंगा। तो ये गांधी साहब ने इस पे गौर क्यों नहीं किया? और गांधी साहब को क्या नहीं पता कि किस्तों यानी यानी सूद पर कर्ज लेने वाले खुद जाते हैं बैंक में। उनकी कोई कनपट्टी में पिस्तौल कोई नहीं रखता। कोई वो मजबूर नहीं होते, कोई मर नहीं रहे होते किसी किसी गम में या किसी मजबूरी में। खुद वो अपने शौक से जो है वो सामान आसाइश खरीदते हैं, लो इंटरेस्ट रेट्स पे खुशी खुशी लेते हैं। मेरे कई दोस्त हैं कि जिन्होंने लो इंटरेस्ट रेट पे जो है वो गाड़ी ले ली, और फिर जब वो पाकिस्तान में हालत खराब हुए और 20% से ऊपर गया तो वापस की। लेकिन जब लेने गए थे तो बड़े खुशी खुशी लेने गए थे।
किसी ने इनको गाड़ी गाड़ी को चेंज किया था, ऑलरेडी गाड़ी मौजूद थी, एक और बड़ी गाड़ी लेने के लिए गए थे। यहाँ तो कोई मजबूरी, कोई बूढ़ी माँ का जो इलाज या बेटी की शादी या कोई जनाजा वगैरह, उसकी कोई बात तो नहीं है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब मेरे कहने से ही बात नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन पर लाखों दुरूद व सलाम, कि उन्होंने सूद देने वाले में इन लोगों को शामिल भी किया। बाकी मैं आलिम नहीं हूं और ना मुफ्ती हूं कि भाई वाकईतन जो मजबूर है उसका क्या मामला है, वो हम फिर उलमा कराम से बात कर सकते हैं, इस हवाले से पूछ सकते हैं उनसे। लेकिन जनरलाइज जो हदीस है कि सूद देने वाला भी लानती है, लानत का जो है वो हकदार है, वो आराम से ये लोग भी आ रहे हैं, जिनको गांधी साहब ने बिल्कुल ही काट के रख दिया कि ये लोग नहीं हो सकते। ये लोग हैं ना, जो खुद सूदी कारोबार को प्रमोट करते हैं, खुद कहते हैं कि हमें गाड़ियां चाहिए, घर चाहिए, अप्लायंसेस चाहिए, एक प्लांट लगाना है फैक्ट्री का, हालांकि बैंक बैलेंस में चीजें पड़ी हुई हैं, पैसे पड़े हुए हैं आपके एसेट्स में, और लिक्विडिटी है आपके पास, लेकिन आप नहीं, आप बैंक से लोन लेते हैं। तो ये तो ऐसे लोगों को तो लानत देनी चाहिए ना, क्योंकि ऐसे लोग उस कारोबार का पार्ट बन रहे हैं, इस पूरे सूदी निज़ाम, अल्लाह रसूल के साथ जंग करने वाले पूरे निज़ाम में पार्ट बन रहे हैं। तो ऐसे लोग लानती क्यों नहीं होंगे? और इन लोगों को हम क्यों खौफ से मुबर्रा कर दें गांधी साहब के चक्रों में? अफसोस हुआ गांधी साहब की ये बातें सुनकर। और जिस तरह मैंने कहा कि दुनिया में जो इस वक्त करंट डेट सिचुएशन है, तो ये सब वजूहात जो है वो बैंकिंग इंटरेस्ट की वजह से है और लो इंटरेस्ट रेट्स की वजह से है। ये बूम बस साइकिल होते ही लो इंटरेस्ट रेट की वजह से है, कि आप इकोनॉमी को इतना हॉट कर देते हैं और इतना बूम पे ले आते हैं कि जो ही वो इंटरेस्ट रेट्स जो थोड़े बढ़ते हैं, और सब काम जो बैंकिंग इंडस्ट्री के फायदे में होता है, और जो बड़े बड़े अमीर पावरफुल लोग हैं उनके फायदे में होता है। गरीब आदमी अपना पैसा नहीं निकाल पाता, फंस जाता है, और अमीर आदमी पैसा निकाल के फॉरेन इंटरेस्ट रेट बढ़ गए, स्टॉक मार्केट गिर गई, चढ़ गई, सब जो है वो की खेल चल रहे होते हैं। और आज दुनिया में जो इनकम और वेल्थ इनक्वालिटी है उसमें, अब तो ये कोई दो राय नहीं ना, आप ऑक्सफैम की रिपोर्ट्स पढ़ लें, आप इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट्स पढ़ लें दुनिया के, कि ये जो इंटरेस्ट रेट का सिस्टम है और डेट का सिस्टम है, ये डेट जो दुनिया में 100 ट्रिलियन का है, या अमेरिका का जो 36 ट्रिलियन का डेट है, वो वो डेट जो है वो किसके पास है? वो प्राइवेट ओनरशिप में है। मुल्कों का आपस में डेट तो बहुत कम है, चाइना का और अमेरिका का। ये तो प्राइवेट डेट है अमेरिका का, और प्राइवेट में कौन लोग हैं? ठीक है, कोई मिडिल क्लास लोग भी होंगे, लेकिन खरबों रुपए के डेट जो हैं, खरबों डॉलर के डेट जो हैं, वो तो उनके पास हैं, जो ऑलरेडी अमीर हैं, जो सूद खा रहे हैं उसमें से। और सूद पे कौन कर रहा है? अमरीकी अवाम या पाकिस्तानी अवाम। यानी पाकिस्तानी हुकूमत जो कर्ज ले जा रही है, वो टैक्स जमा हो रहा है, उसमें से खर्च हो रहा है, स्कूल बंद हो रहे हैं, कॉलेज बंद हो रहे हैं, सड़कों का हाल आप देख लें। यानी ये जो पूरा विशेष सर्कल है, उसमें सब कैसे निकाल सकते हैं उन लोगों को जो सूद खिलाते हैं, शौक से सूद खिलाते हैं? कैसे निकाल सकते हैं आप? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उनको नहीं निकाला, आप कौन होते हैं निकालने वाले? ये वो हदीस है कि धर्म, एक धर्म भी खाने वाला जो है वो 36 टाइम्स जो है वो फॉर्निकेशन या एडल्ट्री करने के बराबर है। So when we combine the Quran and this authentic Sunnah, the Islamic message becomes crystal clear and comprehensive. The prohibition is on the system of riba. The Quran condemns the act and the injustice of riba in the strongest term. The Sunnah then explicitly identifies all the key players in that unjust system and holds them equally accountable. A system cannot function without both a giver and a taker. The compelled giver argument is addressed by intent. The primary text address the normative willing participants in a riba-based transaction if a person is truly under duress, ikrah, a separate principle of in Islamic law can mitigate the legal responsibility. However, this is an exception, not the rule. The default ruling is the prohibition of both parties. ये पॉइंट जो है, ये उलमा कराम से मजीद पूछने का है कि कोई अगर निहायत मजबूर है, बिल्कुल यानी कराहियत के दर्जे पे आ गया है, जैसे कहते हैं कि सुअर खाना यानी सिर्फ जिंदा रहने के लिए जायज बन जाता है, तो क्या उस प्रिंसिपल पे कोई है? लेकिन अगेन, मेरे पास अभी इसकी वो नहीं है। मैं जितना कहना चाहता था वो मैं कह चुका हूँ कि सूद
وہ دینے والے جو خوشی خوشی جاتے ہیں اور خوشی خوشی جو ہیں وہ، بلکہ ایون جو مجبور بھی ہے، کیا اسے تمام اپنے ریسورسز جو ہے یا تمام اس نے جو مینز جو ہے وہ ایگزاسٹ کر لیے ہیں؟ کیا تمام کوشش محنت کر لی ہے کہ جو وہ جا رہا ہے سود پہ قرض لینے کے لیے؟ تو یہ سب ایک بندے کا اپنا پرسنل معاملہ بھی ہے. جب اسے پتہ چلے گا کہ میں کتنے بڑے خوفناک گناہ میں شامل ہونے جا رہا ہوں، تو یقیناً وہ اور ٹرائی کرے گا اور محنت کرے گا. اس کے بعد اگر مجبوری ہے تو پھر یہ ڈفرنٹ معاملہ ہو سکتا ہے. دا اسپرٹ آف دا لا از لبریشن فرام ایکسپلائٹیشن. یعنی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو قرآن کی آیات ہیں اور رسول اللہ کی حدیث خاص طور پہ یہ جو دینے والی پہ ہے، اس کے اندر چاروں باتیں، چاروں کی بات کی گئی، چار مختلف ایکٹرز کی بات ہوئی. بلکہ مجھے بھی ایک چیز یاد آئی، میں آپ کو بیان کرتا ہوں کچھ دیر میں، وہ یہ. تو اسلام چاہتا ہے کہ یہ جو زیادتیاں ہیں یہ مکمل طور پہ ختم ہوں. دا گول آف شریعہ از ٹو اسٹیبلش اے جسٹ اینڈ ایتھیکل اکنامک سسٹم. اینڈ ایکسپلائٹیو سسٹم ریکوائرز ٹو ولنگ پارٹیز. کامن سینس کی بات ہے. ون ٹو ایکسپلائٹ اینڈ ون ٹو بی ایکسپلائٹیڈ. اسلام سیکس ٹو ڈسمینٹل دس انٹائرلی. By forbidding both ends of the transaction, it aims to eradicate the system itself, protecting society from its moral and economic harms. تو بالکل آپ کے سامنے یہ واضح ہو گیا کہ اسلام کا جو پورا نظام ہے سود کے حوالے سے وہ کیا ہے. تو اس میں ہم کسی ایک دینے والے کو معاف نہیں کر سکتے. اور یہ کوئی میرے معاذ اللہ میری کوئی بات نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول کی بات ہے. تو اس کو کیسے آپ خام خواہ اس کو محدود کر سکتے ہیں اپنے اپنے خالی خولی کے اور جو کمزور دلائل سے. تو وزڈم کیا ہے؟ اٹ شیٹرز دا لو ریٹ جسٹیفیکیشن. اب میں ذرا ٹیکنیکل بات کر رہا ہوں جو میں نے بات پہلے بھی کی، کہ دا ماڈرن بینکنگ سسٹم آپریٹس آن دا سیڈکشن آف لو انٹرسٹ ریٹس. اکثر و بیشتر یورپین ممالک میں، امریکہ میں، آسٹریلیا، کینیڈا میں، جاپان میں لو انٹرسٹ ریٹس ہیں. تو کیا وہاں معاف کر دیں؟ وہاں جو خوشی خوشی لینے جا رہا ہے سود پہ قرضہ، وہ مطلب وہ وہ اس کو ہم چھوڑ دیں رسول اللہ کی حدیث کو خام خواہ اپنے اپنے تئیں دلیل دے کر اور اس کو محدود کر کے؟ اٹ میکس ڈیٹ سیمس مینیجیبل اینڈ ہارملیس. دس حدیث یعنی جو حدیث بیان ہوئی سود کھانے کھلانے، اس پر کاتب بننے اور اس پہ شاہد بننے، اس کو لکھنے والے کے والے سے، دس حدیث رسپونڈس بائی سیئنگ that the spiritual and societal cancer of riba is present even in the smallest conceivable unit, a single dirham. کہ سنگل درہم بھی جو ہوگا وہ کینسر کے مترادف ہے. ایک سیل بھی کینسر کا ہے تو وہ خطرناک ہے. The problem is not the rate but the principle and the wisdom behind it. It exposes the true cost. People see a 2% interest rate as a small financial cost for a loan. The prophetic vision reframes this entirely. It declares that the real cost of that small interest is a sin of a big gravity, whose gravity in the divine scale is comparable to the most heinous social crimes. It's a cost paid not just in currency, but in the spiritual and moral degradation of society. It diagnoses the root of the debt crisis, the unbearable global debt exceeding 100 ٹریلین. جس ٹائم پہ میں یہ پریزنٹیشن بنا رہا تھا تو ابھی 100 ٹریلین ہے. اور امریکہ کا ہم جانتے ہیں، ایک امریکہ میں ایک ریفرنس پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں کہ 37 ٹریلین تو اس میں سے امریکہ کا ہی ہے. از دا ڈائریکٹ لاجیکل آؤٹ کم آف نارملائزنگ دس لیسٹ سیویئر فارم آف ربا. اور یہ ایک اور بات بھی ہے کہ بعض لوگ جو ہے نا وہ یوزبری اور انٹرسٹ میں بھی فرق کرتے ہیں، اور کافی پڑھے لکھے لوگ، کہ وہ بینکنگ جو کاروبار میں جا رہا ہے قرض اس میں سود آ رہا ہے تو وہ تو ایک کاروباری کام ہے، وہ تو کچھ نہیں ہے. اسلام تو ہمیشہ جو یوزوری ہے. اب یہ لفظ انگلش کے ہیں، اسلام تو خالی ربا کہہ رہا ہے. اسلام میں تھوڑی دو لفظ ہیں کہ میں کہوں کہ دو لفظ ہیں اسلام میں یا قرآن میں یا حدیث میں کہ یہ ربا ہے اور یہ کوئی اور لفظ ہے. نہیں، قرآن نے تو ہمیشہ ربا کا ورڈ یوز کیا ہے. یہ انگلش ٹرمز میں جب عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے بھاگنا تھا اور حکم عدولی کرنی تھی تو کہہ دیا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو یوزوری کی بات کرتے تھے، وہ ایگزوربیٹنٹ ابو 10 15% 20% جو سودی نظام تھا اور غریبوں کو ایکسپلائٹ کرنا، یہ اس کے بارے میں ہے. یہ تو بینکنگ کا انٹرسٹ ہے، یہ تو جائز ہے، یہ تو کاروبار کے لیے لیا جا رہا ہے. اسلام نے دونوں کو ایک ہی ٹریٹ کیا ہے، تبھی ایک ہی لفظ ہے ربا کا. تو by making the first seemingly innocent step of low interest lending permissible, the entire monstrous system of debt was unleashed. اور یہ دیکھیے آپ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت بالغہ، اور جو اللہ the all knowing الحکیم العلیم، جو دنیا کے آنے والے تمام
جو دور ہیں ان سے واقف ہے، اور تمام جو بس جو الحکیم کہنا ہی کافی ہے کہ تمام تمام حکمت کے خزانے اس کے پاس ہیں، تمام علم کے خزانے اس کے پاس ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ 1%، ½ % یعنی 1 درہم بھی جو ربا ہے، وہ دینے والا اور کھلانے والا اور کھانے والا سب اس میں ایک درجے میں شریک ہیں، اور سب قیامت کے دن جو ہے وہ عذاب کا شکار ہوں گے، اور اللہ اور اس کے ساتھ جنگ میں شمار ہوں گے، اور وہ جنگ جو ہے وہ ہم جانتے ہیں کوئی نہیں جیت سکتا۔ تو یہ دو جو سلائڈس ہیں آخر کی، خاص طور پہ یہ لو انٹرسٹ ریٹ جس کے اندر بندہ خود جو ہے وہ خوشی خوشی جو ہے وہ، ہمیں سے کتنے لوگ ہیں کہ جن کو کریڈٹ کارڈ کے فون آتے تھے اور ہم خوشی خوشی کریڈٹ کارڈ لے لیتے تھے؟ تو کیا کسی نے ہمیں گن پوائنٹ پہ کہا ہوا تھا؟ تو یہاں ہے وہ لوگ دینے والے، وہ لوگ ہیں جو کریڈٹ کارڈ رکھتے ہیں خام خواہ، وہ لوگ جو خام خواہ آسائشیں اور بلڈنگیں اور گھر اور گاڑیاں لیتے ہیں بینک کے لو انٹرسٹ سود پہ۔ یہ لوگ ہیں وہ جو اس پورے سسٹم کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، نرش کر رہے ہیں، اس کو جلا بخش رہے ہیں۔ تو کیسے چھوڑ دیا جائے ان لوگوں کو؟ ان کی بات کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور کہیں بھول نہ جاؤں، میں بات بیان کر دیتا ہوں کہ غامدی صاحب نے اس حدیث پہ یہ بھی غور نہیں کیا کہ سود لکھنے والا جو ہے وہ، جو کسٹمر ہے جس کو غامدی صاحب بچا رہے ہیں، اس کا بھی تو آدمی ہو سکتا ہے۔ نہیں، جب لکھا جاتا ہے تو وہ ڈاکومنٹ ایک بینکنگ والا بھی لکھ رہا ہوتا ہے، یہ بھی لکھ رہا ہوگا، یہ بھی تو نوٹ کر رہا ہے کچھ نہ کچھ، اس کا بھی تو کوئی دوست آیا ہوگا لکھنے کے لیے، تو اس پہ بھی لعنت، تو اس پہ لعنت ہے، سب پہ لعنت ہے، جو کہ جو لے کر آیا اس پہ لعنت نہیں ہے؟ اور بتاؤں آپ کو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے، جو گواہ ہوتا ہے، گواہ تو پھر وہ بینک کا بھی ہے تو اس کا بھی ہوگا، کوئی وہ جاتے ہیں جا کے لکھوا کے لاؤ اس کو، نوٹری پبلک سے یا کسی 17 گریڈ کے آفیسر سے بھی سائن کراؤ، لوگ سائن کرواتے ہیں۔ تو جو سائن کر رہا ہے وہ کیوں سائن کر رہا ہے؟ تو وہ بھی شاہد میں آ گیا، شاہد الربا میں آ گیا، کاتب الربا میں آ رہے ہیں لوگ۔ تو کاتب الربا میں خالی بینکنگ کے لوگ تھوڑی آ رہے ہیں، کاتب میں اور شاہد میں تو وہ لوگ بھی آ رہے ہیں کہ جو سود لینے جا رہا ہے، جس کو غامدی صاحب بری ذمہ کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو لوگ آ رہے ہیں تو وہ کیا وہ بھی بری ذمہ ہے غامدی صاحب کی نظر میں؟ تو یہ تو دونوں طرف کے کاتب ہیں، دونوں طرف کے شاہد ہیں، پھر لینے والا دینے والا بھی ہے۔ تو اس کو کیسے اوائڈ کر سکتے ہیں غامدی صاحب؟ اچھا، یہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، تو یہ دیکھیں اگر غامدی صاحب یہاں پہ ایسی ایسی غلطیاں کر سکتے ہیں، ایسے ایسے معاملات کر سکتے ہیں، تو پھر اور جو چیزیں ہم ان کی پڑھتے ہیں سنتے ہیں، جس پہ انشاءاللہ میرا مقام نہیں ہے کہ میں ہر موضوع پہ بات کر سکوں، یہ تھوڑا بہت میں نے اکنامکس پڑھا ہوا ہے تو میں نے یہ بات کی ہے، تو پھر کیسے ہم ٹرسٹ کریں اس شخص پہ جو ایسی جسارت کرتا ہے اور بہت بڑے بڑے رسک لے رہا ہے؟ اور رسک کیا ہے؟ میں تو کہتا ہوں یعنی الحمدللہ اس ویڈیو میں تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ رسک کیا، یہ تو کنفرم چیز ہو گئی ہے کہ غامدی صاحب سے غلطی ہوئی ہے اور اس کو غلطی کو پروموٹ کر رہے ہیں ڈنکی کی چوٹ پہ اور نہایت کانفیڈنس کے ساتھ۔ تو بہت یہ افسوس کی بات ہے، غامدی صاحب کو رجوع کرنا چاہیے اس چیز سے۔ یہ بات مجھے یاد آ گئی شاہد الربا اور کاتب الربا کے حوالے سے، جہاں پڑھ لیتے ہیں کہ نیڈ آف کریڈٹ اینڈ میٹ گروتھ ڈیمانڈس، تو لون شوڈ بی پرووائڈ بائی، پھر ہم یہ مطلب اس سلائڈ میں کیا ہے کہ گورنمنٹ کا جو پورا سسٹم ہے کہ وہ انٹرسٹ پہ باقاعدہ بانڈز دیتا ہے، تو گورنمنٹ کس طرح سے اس میں شامل ہے؟ لوگ خوشی خوشی اپنے پیسوں کو گورنمنٹ بانڈز میں کنورٹ کرتے ہیں اور سود لیتے ہیں۔ اچھا، اس کیس میں کیا ہے؟ سود کھانے والا عوام، عوام ہو گئی، تو سود عوام یعنی عوام نے بانڈ لے لیا، تو عوام جو ہے وہ سود کھا رہی ہے اور گورنمنٹ سود دے رہی ہے۔ تو گورنمنٹ پورا، تو گورنمنٹ کو کس نے کرپٹی بھی بسا رکھا ہوتا ہے گورنمنٹ کو کہ کس کی آپ سود پہ قرض لیں؟ اب پوری گورنمنٹ قرض دے رہی ہے، اور وہ قرض جو ہے، سوری پوری گورنمنٹ جو ہے وہ سود دے رہی ہے، اور پوری قوم جو ہے وہ ٹیکس دے رہی ہے، اور اس ٹیکس میں سے سود جا رہا ہے، ہر کوئی کسی نہ کسی کو سود دے رہا ہے، کسی نہ کسی سے سود لے رہا ہے۔ یہ بات سمجھ میں آپ کو انشاءاللہ آ گئی ہوگی، تھوڑا سا میں نے ایکسائٹمنٹ کا شکار ہو گیا۔ وہ یہ ہے کہ جب بانڈز کا کاروبار ہوتا ہے تو عوام بانڈز لیتی ہے اور سود کھا رہی ہوتی ہے، چلیں وہ تو سود کھانے والوں میں آ گئے، اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، اختلاف تو خیر اس میں بھی نہیں ہے، لیکن چلیں غامدی صاحب کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ اور گورنمنٹ جو ہے وہ سود دے رہی ہے، اور گورنمنٹ سود کہاں سے دے رہی ہے؟ جو عوام ٹیکس دے رہی ہے۔ تو ہر کوئی سود دے رہا ہے اور لے رہا ہے، تو آپ کے سامنے ہے یہ معاملہ۔ تو یہ شاید کچھ سولوشنس کی بات ہے، اس کو آپ ضرور پڑھ لیجئے گا، میں سلائڈ کو اور بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہ آخری سلائیڈ ہے کہ دا پروفیٹک فور سائٹ اے شیلڈ فار آل ٹائم، ان تمام زمانوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث نے جو ہے وہ سودی نظام کو ختم کیا، تباہ کیا، برباد کیا، اگر ہم سمجھیں تو۔
By not qualifying the prohibition, the Prophet sallallahu alaihi wasallam built a shield for the Muslim Ummah that would be effective in every economic context forever. He didn't just see people loving or hating high rates, he saw the more dangerous temptation, the normalization and institutionalization of debt. यानी बैंकिंग सिस्टम को जिस तरह बताया गया. He saw a world where the entire society, its housing, its education, healthcare, would be built on the foundation of credit, making everyone a servant to the financial class. In 2025, we are living in the world the Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वार्नड अस अबाउट. आज हम अपने हालात देख सकते हैं, और जो बयान कर दिया गया कि कर्ज की सूरत हाल जो है, और कर्ज किस तरह से जो है एक साइकिल में है कि कोई इससे नहीं महफूज है. तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग में कोई महफूज नहीं है. और अल्लाह के उस रसूल की जो हदीस है, अल्लाह के रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, सूद खाने वाला, खिलाने वाला, उसका शाहिद, उसका कातिब, सब बराबर के शरीक हैं और सब लानती हैं. लानत का मतलब क्या होता है? अल्लाह की रहमत से दूर. तो वो सब उसका शिकार है. अल्लाह ताला हमें सूद देने और लेने, उस पर गवाह बनने, उसके उसका रिकॉर्ड कीप करने, उस पर उसका उसका हिसाब रखने, और उसका जो है वो कैलकुलेशन करने, सब चीज़ों से बचाए. और आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन.